अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हुली मुमताज़ और आज के व्लॉग में आपको खुशामदीद कहता हूँ। सबसे पहले तो मैं आपको आज ये बताना चाह रहा हूँ कि चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब जब आज लाहौर वापस पहुँचे इस्लामाबाद में अदालत में पेशी के बाद, तो ये ख़बर सामने आई कि इमरान खान साहब की तस्वीर, इमरान खान साहब की वीडियो और इमरान खान साहब का नाम अब किसी भी टेलीविज़न चैनल पर नहीं चलेगा। ये पाबंदी लगा दी गई है और साथ ही साथ इस पाबंदी की भी इत्ला है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी करने वाले दो लोग ऐसे थे जो अवेलेबल थे टेलीविज़न चैनल्स को कि उनसे राबिता करके उनको बुलाया जाता था कि ताकि पीटीआई का वो मौक़िफ़ दे सकें। एक थे इफ्तिखार दुरानी साहब और दूसरी तरफ रऊफ़ हसन साहब। तो रऊफ़ हसन साहब और इफ्तिखार दुरानी साहब को भी प्रोग्राम्स में बुलाने पर पाबंदी लगा दी गई है। इस सूरत हाल की वजह क्या है? इस सूरत हाल की वजह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मज़ीद दीवार से लगाना है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मकबूलियत है उसको किसी न किसी तरीके से कोई ना कोई हथकंडा इस्तेमाल करके उसको ख़त्म करने की कोशिश है। लेकिन अगर इमरान खान साहब की तकरीरों पर या इमरान खान साहब की तस्वीर पर या वीडियो पर या नाम पर अगर इस तरह पाबंदी लगा दी जाएगी टेलीविज़न चैनल्स पर, तो फिर टेलीविज़न चैनल्स प्रोग्राम्स क्या करेंगे? टेलीविज़न चैनल्स पर आकर मरीम नवाज़ साहिबा क्या बात करेंगी? PMLN, पीपल्स पार्टी, JUIF ये क्या बात करेंगे? क्योंकि मरीम नवाज़ साहिबा की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है या उनकी जो तकरीर होती है किसी भी जलसे में, या राना सनाउल्लाह या मरीम औरंगज़ेब या ऑन द होल PMLN या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, उसमें वो शुरू ही इमरान खान साहब के नाम से होती है, ख़त्म ही इमरान खान साहब के नाम पर होती है। तो फिर इसका मतलब तो ये हुआ कि तमाम टेलीविज़न चैनल्स पर जो न्यूज़ चैनल्स हैं, अगर उस पर इमरान खान साहब का नाम, तस्वीर या वीडियो नहीं चलाई जाएगी, तो फिर PMLN, पीपल्स पार्टी, JUIF, MQM, जितने भी ये PDM की 13 जमातें हैं, जो इत्तेहाद है, वो टेलीविज़न चैनल्स पर आकर कोई बात कर ही नहीं सकेगा। उनको खामोश रहना पड़ेगा, यानी कि उनको भी अपने ज़ुबानों पर, अपने मुंह पर ताले लगाने पड़ेंगे। और इमरान खान साहब की क्योंकि नाम नहीं चलेगा तो मरीम नवाज़ साहिब आप जल्द से भी नहीं कर सकेंगी। और शहबाज शरीफ साहब का भी ये हाल है कि वो भी जब आते हैं टीवी पर तो वो सिर्फ शुरू करते हैं इमरान खान साहब के नाम से और उसी पर वो ख़त्म करते हैं। आगे बढ़ते हुए फवाद चौधरी साहब ने आज अडियाला जेल के बाहर प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के होने से पहले मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ बातें कर रहे थे कि पता नहीं क्या करने जा रहे हैं, शायद PTI में दोबारा शामिल होने जा रहे हैं या इनके इरादे क्या हैं जो अब ये अडियाला जेल गए हैं। तो वो भी मैं आपको भी बताता हूँ और साथ में मैं आपको ये भी बता दूँ कि अब से कुछ देर बाद मैं आपको ये भी बताऊँगा कि इमरान रियाज़ खान का जो केस है और उनकी जो बाजियाबी का मामला है वो किस मोड़ पर है। और आखिर में मैं आपको ये बताऊंगा कि तैयबा राजा और सनम जावेद, इसके अलावा जो दीगर और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ख़वातीन हैं जो अभी तक अदालत में उनको नहीं पेश किया गया, तो उनकी तारीख़ भी आ गई है अदालत में पेश करने की। और वो तारीख़ क्या है और अब तक जो पेश नहीं किया गया था वो किस वजह से नहीं किया गया था और उसमें क्या तमाशा लगाया गया पंजाब पुलिस की तरफ से, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले तो ये कि फवाद चौधरी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के स्पोक्स पर्सन थे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से अलहदा हो गए। उनका ये कहना था कि जी वो एक्टिव पॉलिटिक्स से भी बाहर हो रहे हैं। लेकिन सियासत बड़ी बुरी चीज़ है, सियासत से सियासतदान को दूर रखना बड़ा मुश्किल है। तो फवाद चौधरी साहब आज जो इमरान इस्माइल साहब के साथ जाकर अडियाला जेल के बाहर प्रेस कॉन्फ्रेंस उनकी तरफ से की गई, अंदर जाकर अडियाला जेल में शाह महमूद कुरैशी साहब से मुलाकात हुई। शाह महमूद कुरैशी साहब या दीगर और भी लोग जो मुख्तलिफ जेलों में बंद हैं, उनकी फैमिलीज़ और उनसे मुलाकातें करने नहीं दिया जा रहा है। तो इस माहौल में भी महमूद मौलवी साहब भी साथ में शामिल थे। शाह महमूद कुरैशी साहब से जाकर इनकी मुलाकात हुई है और इस मुलाकात में उन्होंने शाह महमूद कुरैशी साहब को ये कायल करने की कोशिश की है कि वो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ दें। और उनको जाकर एक प्रपोज़ल दिया गया है, उनको पेशकश की गई है और वो पेशकश ये है कि सियासत में भी रहना है, सियासत भी करनी है। गो के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वोटर अगर इमरान खान साहब के साथ ये जुड़े हुए नहीं होंगे तो वो वोट भी नहीं देगा। लेकिन उनको शायद ये लगता है कि वो इस पर कुछ किसी हद तक कामयाबी हासिल कर सकेंगे और कैश इन कर लेंगे सूरत हाल को। और हो सकता है कि जहाँ से वो कंटेस्ट कर रहे होंगे तो वहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ना सही इंडिपेंडेंटली या एक नई पार्टी बनाकर अगर वो इलेक्शन कंटेस्ट करेंगे तो शायद उनको कुछ वोट पड़ जाएंगे। और शाह महमूद कुरैशी साहब को भी उन्होंने इसी तरह की ऑफ़र की है, जिस पर शाह महमूद कुरैशी साहब ने उनसे मज़ीद वक्त मांगा है। और शाह महमूद कुरैशी साहब ने कहा है कि जी मैं इस पर सोच कर फिर आपको बताऊंगा कि मेरा क्या इरादा है। अब जी बात करते हैं इमरान रियाज़ ख़ान की। इमरान रियाज़ ख़ान जैसे कि आप जानते हैं कि 10 और 11 मई के दरमियानी रात उनको सियालकोट डिस्ट्रिक्ट जेल से उठाया गया और तब से लेके अब तक उस पर कोई पेशरफ्त नहीं हुई है। और पेशरफ्त से मुराद ये
کہ بازیابی ہی وہ پیش رفت ہے کہ جس کا سب کو انتظار ہے، لیکن ابھی تک وہ ان کو بازیاب نہیں کرایا گیا ہے۔ بہت سے لوگوں نے جاننے کی کوشش کی ہے کہ ان کو کہاں رکھا گیا ہے یا وہ کہاں ہیں، لیکن اب تک کسی کے پاس کوئی کانکریٹ انفارمیشن نہیں آئی ہے۔ اور کل میاں علی اشفاق اور دیگر وکلاء جو عمران ریاض خان کے کیس میں ان کی طرف سے عدالت میں پیش ہو رہے ہیں، ان کی طرف سے آرمی چیف سے بھی یہ ڈیمانڈ کی گئی، ان سے درخواست کی گئی کہ عمران ریاض خان کی بازیابی میں مدد کی جائے، اور عمران ریاض خان کی بازیابی کی کوششوں کو کامیاب بنانے کے لیے اب مختلف صحافی بھی اپنی طرف سے کوششیں کر رہے ہیں، اور جس میں حامد میر صاحب بھی کوشش کر رہے ہیں۔ ان کا بھی مختلف لوگوں سے کانٹیکٹ ہوا ہے اور وہ یہ جاننے کی کوشش کر رہے ہیں کہ عمران ریاض خان کہاں پر ہیں، اور ان کی بازیابی کے لیے سب مل کر اپنی اپنی جگہ پر کوشش کر رہے ہیں۔ ساتھ ہی ایمنڈ ایک ایسی ایسوسیشن ہے، یہ ایسوسیشن ہے ایسوسیشن آف الیکٹرانک میڈیا ایڈیٹرز اینڈ نیوز ڈائریکٹرز کی، ان کی طرف سے بھی ایک اعلامیہ ریلیز ہوا ہے، اور اس اعلامیہ میں بھی یہ کہا گیا ہے کہ جو آزادی اظہار رائے ہے اس پر پابندی نہیں لگنی چاہیے، اور سب کو موقع ملنا چاہیے کہ وہ اپنی رائے کا اظہار کر سکیں، کیونکہ جمہوری دور میں یقیناً ہر کسی کے پاس یہ حق اور یہ اختیار حاصل ہوتا ہے۔ کچھ اڑتی ایسی خبریں آئی ہیں کہ شاید عمران ریاض خان کے لیے کچھ ایسا سوچا جا رہا ہے کہ جی اگر وہ بازیاب ہو جاتے ہیں تو وہ 6 ماہ کے لیے یوٹیوب نہیں کریں، 4 ماہ کے لیے وہ ٹیلی ویژن پر آ کر کوئی پروگرام نہیں کریں۔ یہ مختلف پروپوزلز ہیں جو فلوٹ ہو رہے ہیں، کیونکہ ہر طرف سے انفارمیشن آ رہی ہے، انفلکس آف انفارمیشن ہے، اور یہ اس طرح کی بات بھی چل پڑی ہے۔ لیکن ایک دفعہ پھر میں یہ بات دہرا دوں کہ عمران ریاض خان خیریت سے ہیں الحمدللہ، اور کل رات میں سن رہا تھا کہ کسی نے ٹویٹر پہ یہ کہا کہ عمران ریاض خان کو سیالکوٹ میں کہیں پہ رکھا گیا تھا، کینٹ میں رکھا گیا تھا، کوئی غنی ہاؤس ہے وہاں پہ رکھا گیا تھا، اور اب وہاں سے ان کو کے پی کے لے کر جایا جا رہا ہے۔ تو اس خبر میں کوئی سچائی، کوئی حقیقت نہیں ہے، اور یہ میں آپ کو بات کنفرم کر رہا ہوں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ لیکن ایک بات تو طے ہے کہ عمران ریاض خان کی فیملی پریشان ہے، بچے پریشان ہیں، والدین پریشان ہیں، اور یہ بھی طے ہے، اور اس میں بھی کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ وہ دل سے یہ کہتے ہیں کہ عمران ریاض خان اور ان کی فیملی ہمارے ملک کے اداروں کا احترام ہمیشہ سے کرتے آئے ہیں، جو پاک فوج کی قربانیاں رہی ہیں ہمارے ملک کے لیے، ہماری سرحدوں کی حفاظت کرنے کے لیے، اس پر کوئی دوسری رائے نہیں، اور مستقبل میں بھی اسی طرح سے وہ ان کے دل میں بستی ہے پاک فوج، اور وہ پاک فوج کی اسی طرح سے عزت اور احترام کرتے رہیں گے۔ آخر میں میں آپ کو بتاتا ہوں طیبہ راجہ اور صنم جاوید کا۔ طیبہ راجہ اور صنم جاوید جب سے ان کو لاسٹ پیش کیا گیا تھا 17 جولائی کو ان کو پیش کیا گیا تھا ATC عدالت میں لاہور میں، اور ان کا 7 دن کا فوٹو ریکگنیشن کے لیے، جس کو کہتے ہیں شناخت پریڈ کے لیے 7 دن کا ٹائم لیا گیا تھا، اور 7 دنوں میں یہ شناخت پریڈ ہونی تھی اڈیالہ جیل میں، اور اس طرح سے پچھلے ہفتے بدھ کو ان کو عدالت میں لانا تھا، جس دن ختیجہ شاہ کو بھی عدالت میں لایا گیا، اور پھر ختیجہ شاہ کو بھی شناخت پریڈ کے لیے اڈیالہ جیل بھیجا گیا، اور 7 روز کے لیے بھیجا گیا تھا۔ تو آج کے دن ایک دفعہ پھر سب کو یہ توقع تھی اور انتظار میں تھے کہ جی آج صنم جاوید اور طیبہ راجہ اور اس کے علاوہ جو دیگر پاکستان تحریک انصاف کی خواتین ہیں ان کو عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ ان کی فوٹو ریکگنیشن کا عمل آپ نے یاسمین راشد صاحبہ کو بھی سنا ہوگا کہتے ہوئے کہ فوٹو جو شناخت پریڈ ہونی ہے وہ شناخت پریڈ اب تک ہوئی نہیں ہے، اور یہی وجہ ہے کہ آپ یہ دیکھ لیجئے کہ نالائکی اور بدنیتی کی کیا انتہا ہے کہ فوٹو آئیڈینٹیفیکیشن شناخت پریڈ 7 دن میں مکمل ہونی تھی۔ پچھلے ہفتے بدھ کے روز، یعنی کہ ٹھیک اب سے 1 ہفتہ پہلے یہ شناخت پریڈ کا عمل مکمل ہو جانا چاہیے تھا، لیکن ابھی تک پنجاب پولیس نے شناخت پریڈ کا عمل مکمل نہیں کیا ہے، اور مختلف تاخیری حربے استعمال کیے جا رہے ہیں، اور آج بھی ان کو عدالت میں لانا تھا، لیکن پھر یہ کہا گیا کہ جو تفتیشی ہے وہ یہاں نہیں ہے، وہ ڈیالہ گیا ہوا ہے، وہاں پہ میجسٹریٹ صاحب کے ساتھ ہے، اور بھی بہت سے لوگوں کی شناخت پریڈ ہونی ہے، تو وہ شناخت پریڈ کے عمل میں چونکہ لمبی فہرست ہے تو وہاں پہ بڑا ٹائم کنزیوم ہو رہا ہے، تو اس لیے تفتیشی آ نہیں سکا۔ یہ وہ تمام ڈیلینگ ٹیکٹکس ہوتے ہیں جو کہ پولیس کی طرف سے استعمال کیے جاتے ہیں، اور اگر پولیس اپنا کام صحیح سے کرے اور قانون کے مطابق چلے، اور جو قانون کہتا ہے، جو پروسیجرز ہیں ان کو فالو کرے، تو میرے خیال میں انصاف بھی بروقت انصاف ہوگا، اور اگر کسی کو سزا بھی ہونی ہے تو سزا بھی بروقت ہوگی، یعنی کہ عدالت میں لا کر عدالت سے سزا ہونی ہے نا، خود وہاں پر ڈیلے کر کے مزید ان کو وہاں پر ٹارچر کیا جا رہا ہے، اور مقصد یہ ہے کہ اس معاملے کو زیادہ سے زیادہ لٹکایا جائے تاکہ جو گرفتار خواتین ہیں ان کو مزید اذیت پہنچائی جائے۔ اور وہ تو یہ بلکہ اس حد تک ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جی یہ خواتین جو ہیں، یہ بلکہ وہ کہتے ہیں
وہ کہتے ہیں جی یہ عورتیں جو ہیں یہ مجرم ہیں، انہوں نے جرم کیا ہوا ہے اور یہ کلپریٹس ہیں، تو ہم ان کے ساتھ جو کر رہے ہیں وہ بالکل ٹھیک کر رہے ہیں کہ اگر کوئی خاتون ہے تو اس وجہ سے اس کو خاتون ہونے کا ایج تو نہیں مل سکتا ہے کہ جو چونکہ خاتون ہے، یہ لاجک ہے ان کی طرف سے کہ اگر جی خاتون ہے یا عورت جس کو وہ کہتے ہیں، جو کہتے ہیں خاتونی عورت ہے، کہ اگر وہ جرم کرتی ہے کہیں پر تو اس کو اس وجہ سے رعایت دے دی جائے کہ وہ خاتون ہے، قانون کے مطابق بات ہونی چاہیے۔ میری صرف اتنی ایک پلی ہے، اور ساتھ ہی آخر میں کہ کب ان کو پیش کیا جائے گا، تو عدالت کی طرف سے یہ آرڈرز پاس کر دیے گئے ہیں، حکم ہو چکا ہے عدالت کی طرف سے، اور عدالت کی طرف سے کہا گیا ہے کہ 2 جون کو، یعنی کہ پرسوں 2 جون کو صنم جاوید، طیبہ راجہ اور جو دیگر خواتین ہیں ان کو عدالت میں پیش کیا جائے۔ یہ تھی جی آج کی تفصیل، انشاءاللہ آپ کی خدمت میں کل پھر حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے مجھے علی ممتاز کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔